पाक भारत कशीदगी में कमी लाने का मिशन। जराये के मुताबिक पाक भारत डायरेक्टर लाइन मिलिट्री ऑपरेशन के दरमियान आज फिर राब्ता होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा कि पाक भारत कशीदगी कम करने पर काम कर रहे हैं, भारत से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। DGMOs के मुज़ाकरात के लिए किए गए कई राउंड्स हो चुके, अगला मरहला मुज़ाकरात का होगा और हम इसके लिए तैयार हैं। भारत इस खित्ते में खास तौर पर पाकिस्तान में दहशत गर्दी की सरपरस्ती कर रहा है। पहलगाम वाक़े के चंद मिनट बाद ही भारतीय मीडिया ने पाकिस्तान को मोरद इल्ज़ाम ठहराना शुरू कर दिया। भारतीय तर्जुमान खारजा ने तस्लीम किया कि तफ्तीश अभी जारी है, बगैर तफ्तीश और शवाहिद के इल्ज़ामात लगाना कहाँ की दानिशमंदी है। हुकूमत पाकिस्तान ने वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया कि कोई सबूत है तो तावन के लिए तैयार है। भारत ने पेशकश को रोका। DGISPR अहमद शरीफ की अरेबिया TV से गुफ्तगू। 6 और 7 मई को भारत ने हमला किया, मिसाइल फायर किए, पाक फज़ाइयों ने भारत के 5 तैयारे मार गिराए। तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि मक्कार दुश्मन भारत ने हमें डराने के लिए 9 और 10 मई की शब को मजीद मिसाइल दागे। भारत भूल गया कि पाकिस्तानी कौम और अफवाज कभी नहीं झुकती और ना झुकाई जा सकती है। 10 मई की सुबह हमने जवाब दिया, जिम्मेदारी के साथ सिर्फ फौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। तर्जुमान भारतीय वजारत दिफा ने खुद जंगबंदी की दरखास्त भी की। पूरी कौम एक साथ है कि मुल्क का दफा हम सब एक साथ करेंगे और माशाल्लाह आपको भी मुबारक हो और आपके चीफ को सबसे ज़्यादा मुबारक हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत इसके भी मशकूर हैं अल्लाह के कि ऐसे भाई, ऐसे बच्चे, ऐसे दोस्त हमें अल्लाह ने दिए जो हम दुश्मन की आंख में आंख मिला के देख सकते हैं। भारत को मालूम हो गया होगा कि असल जवानों से मुकाबला कैसा होता है। दुश्मन की गुलामी किसी गैरतमंद पाकिस्तानी को कबूल नहीं। आजमाइश में हर पाकिस्तानी अपनी जानो माल पाकिस्तान पर निछावर करने के लिए तैयार है। पाक फौज के जवानों को मार्का हक की कामयाबी मुबारक हो। ये धरती है तो हम सब हैं। अल्लाह ने आपको कामयाब किया, आपने दुनिया को जानदार पैगाम दिया। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का गुजरांवाला कैंटोनमेंट में अफसरों और जवानों से खिताब। पाकिस्तान से भारतीय महाज पर भी भारत को पछाड़ने के लिए तैयार। भारतीय जारहियत आलमी बरादरी के सामने बेनकाब करने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी से राब्ता। बिलावल भुट्टो को पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के वफ्द की क़यादत सौंप दी गई। बिलावल भुट्टो की सरबराही में वफ्द मुख्तलिफ ममालिक का दौरा करेगा। वज़ीर आज़म ने मुख्तलिफ ममालिक में वफूद भेजने की मंजूरी दे दी। आलमी सतह पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करना काबिल फ़ख्र है। बिलावल भुट्टो का एक्स पर पैगाम। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार कल चीन के लिए रवाना होगा। ज़राए के मुताबिक दौरे का मकसद हालिया खित्ते की सूरत हाल पर मुशावरत करना है। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार अपने चीनी हम मनसब से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से टेलीफोनिक गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं का तिजारत, इलाकाई रवाबित और सलामती ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म ने बहरान के दौरान ईरानी वज़ीर ख़ारिजा को खित्ते में भेजने पर शुक्रिया अदा किया। पाक अफवाज ने दुश्मन को जिम्मेदाराना और मुंह तोड़ जवाब दिया। भारतीय हमलों में ख़वातीन, बच्चों और मासूम शहरियों की शहादत हुई। वज़ीर आज़म का भारत के 37 माहिदे के खिलाफ वर्जी की कोशिश पर इज़हार तशवीश। पाक भारत जंग के दौरान भारतीय मीडिया ने झूठा प्रोपेगेंडा फैलाया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने भारतीय मीडिया पर का पर्दाफाश कर दिया। भारतीय मीडिया ने झूठी खबरों के जरिए से भारतीय फौज की जबरदस्त कामयाबियों का तज़किरा किया। भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत ने हमलों में पाकिस्तानी एटमी तनसीबात को भी निशाना बनाया।
بھارتی فوج نے 2 پاکستانی لڑاکا طیارے مار گرائے اور کراچی کی بندرگاہ کے ایک حصے کو دھماکے سے اڑا دیا۔ بھارتی میڈیا کی معلومات کا کوئی حصہ درست نہیں تھا۔ چین کا J-10C امریکی F-16 طیاروں کی برآمدات کے لیے بڑا خطرہ بن سکتا ہے۔ امریکی اخبار جریدے کے مطابق بھارت اور پاکستان کی حالیہ تنازع میں چینی ہتھیاروں اور جنگی طیاروں نے مغرب کی توقعات سے کہیں زیادہ کارکردگی دکھائی۔ PL-15 میزائل سے لیس J-10C جنگی طیارہ بھارت کی ابتدائی پیش قدمی کو مکمل طور پر روکنے میں کامیاب رہا۔ رافیل طیارہ گرنے سے بھارت کا آپریشن سندور ایک تباہی میں بدل گیا۔ ٹینک، جہاز، بحری جہاز نہیں، دل گردہ چاہیے۔ ہمارے پاکستان کے افواج پاکستان، ایئر فورس اور نیوی کے جوانوں میں وہ صلاحیت ہے جو دنیا کی کسی افواج میں نہیں ہے۔ ہمیں ان پہ فخر ہے جنہوں نے اپنے جانوں کے نذرانے دے کے پاکستان کو اس جنگ میں بھی محفوظ رکھا۔ بھارت نے پانی روکنے کی بات کر کے اعلان جنگ کیا۔ پاک فوج نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا۔ 50 منٹ کی زمینی اور ہوائی لڑائی میں دنیا کو پتہ چل گیا کہ پاکستان کتنا مضبوط ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کا تقریب سے خطاب، کہا کہ بھارت کو منہ توڑ جواب پر پاک فوج کے سربراہان کو مبارکباد دیتے ہیں۔ بہت لوگوں نے باتیں کی کہ ڈرون آ گئے ہیں، اگر ڈرون مار دیتے تو ہندوستان کی حساس تنصیبات کا پتہ چل جاتا۔ یہ ڈرون اسرائیل کے بنے ہوئے تھے۔ پاک فوج نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ بھارت ایسی کسی جنگ کا سوچنے کا بھی نہیں۔ افواج پاکستان نے مثبت جواب دیا۔ ملک کا دفاع مضبوط ہے۔ آرمی چیف جنرل آصف منیر کا بھارت کو تھپڑ پوری دنیا نے دیکھا۔ پاک فوج نے جوانوں نے پوری قوم کا سر فخر برد سے بلند کر دیا۔ شہداء کے اہل خانہ اور غازیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ گورنر سندھ کا میڈیا سے گفتگو۔ تحریک انصاف کی سینئر قیادت کا اجلاس، علیمہ خان سمیت بانی پی ٹی آئی کی تینوں بہنوں نے شرکت کی۔ ذرائع کے مطابق علیمہ خان کا بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے احتجاج اور دھرنوں کا فیصلہ۔ سیاسی بحاث پر خود حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ کر لیا۔ علیمہ خان کا بدھ کے روز الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج اور علامتی دھرنے کا اعلان۔ تحریک انصاف اسلام آباد سے الیکشن کمیشن تک مارچ کرے گی۔ پارٹی ایم این ایز اور ایم پی ایز اور ٹکٹ ہولڈرز کو مارچ میں شرکت کی ہدایت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے وفاقی وزراء کی ملاقات۔ ترجمان وزیر اعلیٰ سندھ کے مطابق وفاقی وزراء محمد اورنگزیب، وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک اور وزیر توانائی اویس نگاری اور مشیر سیاسی امور رانا ثناء اللہ اس میں شامل تھے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے وفاقی وزراء کا خیر مقدم کیا۔ نئے بجٹ کے حوالے سے تفصیلی گفتگو۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ یہ اچھی بات ہے کہ نیا بجٹ مشاورت سے بنے گا، ملک ترقی کی جانب گامزن ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے ترک سفیر عرفان نذیر اوغلو کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، تجارتی تعاون، علاقائی امن اور ثقافتی روابط پر تبادلہ خیال۔ بھارتی جارحیت پر ترکی کے پاکستان کو دو ٹوک حمایت پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کا اظہار تشکر۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ ترکی اور پاکستان کی مذہبی اور ثقافتی ہم آہنگی نمایاں ہے۔ پاک ترکیہ تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے کر جانا چاہتے ہیں۔ وفاق بجٹ سے قبل این ایف سی کا اجلاس بلا کر ضم شدہ اضلاع کا حصہ خیبر پختونخوا کو منتقل کرے۔ مشیر اطلاعات پی اے پی بیرسٹر شیف نے کہا کہ نیٹ وائڈل کے منافعات بھی بجٹ سے ادا کیے جائیں۔ خیبر پختونخوا حکومت آئندہ بجٹ میں ضم شدہ اضلاع کو ریلیف دینا چاہتی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے دونوں معاملات پر وزیر اعظم کو خط لکھے ہیں، جن کا تاحال کوئی جواب موصول نہیں ہوا۔ خیبر پختونخوا کا سولر پینل منصوبہ کرپشن اور کمیشن مافیا کی نظر۔
8واں میں وزیر اعلیٰ علی امین نے سولر پینل کا اعلان کیا. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی تنقید. کہا کہ منصوبے KP1 کی منظوری سے قبل ہی ٹینڈر جاری کر دیے گئے. خیبر پختونخوا میں کوئی عوامی مفاد کا منصوبہ بنتا ہی نہیں ہے. KP حکومت کی تمام کارکردگی صرف بیانات اور بڑھتوں تک ہی محدود ہے. لاہور کراچی سمیت ملک کے مختلف علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں آ گئے. محکمہ موسمیات نے مزید 3 روز تک ہیٹ ویو رہنے کی پیشگوئی کر دی. آج اسلام آباد میں بارش کا امکان ظاہر کیا گیا. گزشتہ روز سڈنی میں 50 ڈگری سینٹی گریڈ، حیدرآباد، فیصل آباد اور پشاور میں 42 ڈگری سینٹی گریڈ کی اور شدت 47 ڈگری سینٹی گریڈ محسوس کی گئی. درجہ حرارت معمول سے 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہے گا. بیماریوں میں بھی اضافہ ہو گیا.